بصر کے ساتھ بصیرت بھی خوب روشن ہو. بصر اور بصیرت فرق ہے. ظاہری آنکھیں بصر بصارت اور باطنی آنکھیں بصیرت جو چشم باطن کہلاتی ہے، جو اولیاء کو اللہ نے عطا کی ہوتی ہے، وہ چشم بصیرت سے دیکھ لیتے ہیں. تو امام کے شہزادے ہیں، کہتے ہیں کہ بصر کے ساتھ بصیرت بھی خوب روشن ہو. بصر کے ساتھ بصیرت بھی خوب روشن ہو. لگاؤں خاک قدم بار بار آنکھوں میں، لگاؤں خاک قدم بار بار آنکھوں میں. فرشتوں پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو. اللہ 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 اکبر. بس جس کی کام کرتی ہے نا وہی ایسے جواب دیا کرتے ہیں. حضرت ہمارے پیارے آقا علیہ السلام جو ہے اپنے صحابہ کرام کے مجمع میں تشریف فرما تھے، اور آقا اپنے صحابیوں کو منکر نکیر جو قبر میں فرشتے آئیں گے نا سوال کرنے والے، ان کا حلیہ بیان کر رہے تھے. آپ بتا رہے تھے کہ وہ بڑی خطرناک صورتیں ہوتی ہیں، اور لمبے لمبے بال، بڑی بڑی شعلہ برساتی ہوئی آنکھیں، لمبے لمبے دانت، لمبے لمبے ناخن، قبر کو چیرتے ہوئے آتے ہیں، مردے سے بڑی سختی میں سوالات کرتے ہیں، بڑی مہیب خطرناک صورتیں آقا علیہ السلام بیان کر رہے تھے. تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی، حضور یہ جو فرشتے جب آئیں گے سوال کرنے والے منکر نکیر، کیا یہ عقل کام کرے گی؟ یہ کام کر رہی ہوگی اس وقت؟ آقا نے فرمایا ہاں کام کرے گی. تو پھر عمر فاروق تھے، وہ کہتے ہیں حضور اگر کام کرے گی نا تو ان کو بھی دیکھ لیں گے. مطلب میں جو کہہ رہا ہوں کیسا محبت کسی ہے، اگر یہ کام کریں گے تو ان کو بھی دیکھیں گے. وہ جو ان کا ہو گیا. اچھا حضرت ابوبکر شبلی ان کے وصال کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا، اور خواب میں دیکھ کر پوچھا کہ آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا قبر میں؟ فرشتے آئے تھے؟ کیا پوچھا؟ کہاں آئے تھے فرشتے؟ فرشتے نے پوچھا من ربک؟ کیا پوچھا؟ تیرا رب کون ہے؟ پھر حضور آپ نے کیا جواب دیا؟ کہا میں نے فرشتوں سے پوچھا اے فرشتوں یہ بتاؤ وہ کون ہے جس نے تمہیں حکم دیا تھا کہ میرے باپ کو سجدہ کرو، یعنی کہ میرے باپ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، کون تھا؟ تو فرشتے یہ سن کر چلے گئے اور کہتے ہوئے گئے چلو چلو یہ تو ہم سے سوال کرنا. فرشتوں پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو، فرشتوں پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو. لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں، لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار